अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नवाज़ शरीफ ने अपना रिकॉर्ड टूटने नहीं दिया, बल्कि नवाज़ शरीफ का जो सबसे करीबी शख्स है उसने भी नवाज़ शरीफ के नक्शे कदम पर चलना पसंद किया और दोनों ही मुल्क छोड़कर फरार हो गए हैं। जैसे ही कुर्सी छीनी वैसे ही जहाज़ की कुर्सी बुक हो गई, यानी या तो कुर्सी पे बैठेंगे और अगर कुर्सी नहीं रहेगी तो फिर जहाज़ की कुर्सी पे बैठेंगे और पाकिस्तान छोड़कर अपने नए देश चले जाएंगे। काजी फ़ाइज़ ईसा ने 24 घंटे पाकिस्तान में नहीं निकाले, यानी जिन जजेस ने उनको इज़्ज़त बख्शी उनकी अलविदाई तकरीब में आए, काजी साहब ने उन जजेस की भी तकरीब में शिरकत करना गवारा नहीं किया। यानी जस्टिस याहिया आफरीदी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने, बहुत सारे लोगों ने उस तकरीब में शिरकत की, लेकिन काजी साहब उसमें शिरकत किए बगैर ही पाकिस्तान से फ़रार हो गए। ये वो शख्स है जो चीफ जस्टिस के ओहदे से उतरने के बाद 24 घंटे पाकिस्तान में नहीं ठहर सका। ये बातें करता है हुब्बुल वतनी की, बातें करता है पाकिस्तान की, बातें करता है आईने पाकिस्तान की, बातें करता है इंसाफ की सरबुलंदी की, बातें करता है इंसानी हुकूक की, लेकिन ख़ुद इसकी हालत ये है कि जिस मुल्क का वो चीफ जस्टिस था वो अपने ओहदे से उतरने के बाद 24 घंटे भी इस मुल्क में नहीं गुजार सका, बल्कि मुल्क छोड़कर फरार हो गया और मियाँ नवाज शरीफ की रिवायत पर चलना शुरू कर दिया। अब काजी साहब इस मुल्क में फस्तायत का एक बाज़ार गर्म करके छोड़ गए। आलमी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान में जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जो अदलिया की सूरत हाल है, दुनिया के 142 मुल्कों में से 140वें पे पाकिस्तान है। वो टॉप 3 बदतरीन ममालिक जहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत ख़राब है, उनमें एक पाकिस्तान है। और ये कोई आज नहीं हुआ, ये पुराना खेल है, लेकिन जिन्होंने इस शख्स को महात्मा बनाकर ये तजर्बा किया, जिसके लिए काजी फ़ाइज़ ईसा इंसाफ का एक देवता था, जिन्हें यह लगता था कि ये आदमी आएगा तो इंसाफ का बोल बाला हो जाएगा पाकिस्तान में, उन तमाम लोगों को शर्म आनी चाहिए और इन सारे लोगों को शीशे में अपनी शक्ल देखनी चाहिए और अपने ऊपर लानत डालनी चाहिए कि हमने किस आदमी को सपोर्ट किया था। यानी ये वो काजी है जिसके दौर में अदलिया बेहतर होनी चाहिए थी, लेकिन कोई बेहतरी नहीं आई और जाते जाते भी इंसाफ का गला घोंट कर गया। तो वो काजी जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जिन लोगों से वो नफरत करते थे, उन्हें कहा था कि अगर आप किचन की गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकते तो फिर बाहर चले जाएं, छोड़ दें। अब उस किचन की गर्मी काजी साहब खुद 24 घंटे बर्दाश्त नहीं कर सके और चंद घंटों के अंदर फ्लाइट लेकर निकल लिए। अब तक की इतला के मुताबिक काजी साहब इस्तांबुल पहुंचे हैं, आगे का शायद उनका लंदन का ही प्लान है। उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ को ही फॉलो किया, उन्होंने लंदन प्लान का, क्योंकि ये दोनों लोग हिस्सा थे। तो नवाज शरीफ ने भी अपना रिकॉर्ड टूटने नहीं दिया। जैसे ही नवाज शरीफ का बुरा वक्त आता है, नवाज शरीफ सबसे पहले टिकट बुक कराते हैं, सबसे पहले पाकिस्तान से निकलने की करते हैं कि निकलो पाकिस्तान से, इधर कोई पकड़ लेगा, जलील करेगा। और पाकिस्तान में तो हालात वैसे ही मियाँ साहब के लिए बहुत ख़राब है। यानी गेम नवाज शरीफ के हाथ से निकली, नवाज शरीफ पाकिस्तान से फ़रार हो गए, निकल गए। अच्छा, मियाँ साहब ने निकल के जाना कहाँ था? पहले दुबई पहुँचे, वहाँ बादशाह था, लेकिन वहाँ पर भी मियाँ साहब का अच्छा इस्तकबाल हुआ। फिर मियाँ साहब का सही इस्तकबाल जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने किया, एवन फील्ड अपार्टमेंट के पास जो मियाँ साहब के हैं, उनके बाहर खड़े होकर जो इस्तकबाल किया, वो तारीख़ी इस्तकबाल था और नवाज शरीफ और उनकी नस्लें इसे याद रखेंगी। यानी ऐसा तो नहीं हो सकता कि आप पाकिस्तान आएँ, पाकिस्तान आकर आप एक जाली इलेक्शन लड़ें, आप अवाम का मैंडेट चोरी करें, आप दोनों सीटें अपनी हार जाएं, लेकिन आप जिद करके बैठ जाएं कि नहीं जी एक सीट दी जाए। फिर एक कैंसर ज़दा खातून डॉक्टर यास्मीन राशिद, जिनको जेल में रखा था, वो आपको 70,000 की लीड से शिकस्त दे और उसके बाद आप रोना शुरू कर दें कि नहीं जी मुझे इससे लीड चाहिए। फिर निज़ाम आपका आरओ वाला आधी रात को तब्दील करके दूसरा आरओ लगा के आपके हाथ में एक जाली फार्म 47 पकड़ा दे कि ये लो मियाँ साहब आप जीत गए हैं। जब ये सारा कारनामा करके आप बाहर जाएंगे तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी आपको छोड़ेंगे। लंदन में आपकी बेटी वजीर आला नहीं है, यही यानी मुझे हैरत हो रही थी कि लंदन में जब एहतजाज हुआ तो ना वहाँ आंसू गैस चली, ना वहाँ डंडे चले, ना वहाँ टॉर्चर हुआ, ना वहाँ फस्तायत थी, ना लंदन में दफ़ा 144 का नफाज हुआ, ना वहाँ पे लोगों को गिरफ्तार किया गया, ना वहाँ पे किसी ने रबर की गोलियां चलाईं, कुछ भी नहीं हुआ।
یہ وہی ہوگا جہاں نواز شریف اور ان کا خاندان ہوگا، جہاں یہ ظالم رہیں گے، جہاں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان کی فسطائیت زدہ حکومتیں ہوں گی، وہاں پہ یہ ساری حرکتیں ہوں گے اور کہیں نہیں ہوگا۔ دنیا کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ ہم جن لوگوں سے ٹیکس لیتے ہیں وہ ہم پہ احسان کرتے ہیں، ہم نے ان کا احسان مند ہونا ہے، ان کی خدمت کرنی ہے۔ پاکستان میں الٹا سسٹم ہے، عوام سے ٹیکس لیتے ہیں، عوام انہیں پیسے دیتی ہے، یہ عوام کے اوپر ہی بادشاہ بن کے بیٹھ جاتے ہیں، پھر عوام کو ڈنڈے بھی مارتے ہیں، سوٹے بھی مارتے ہیں، عوام کو ربڑ کی گولیاں بھی مارتے ہیں، ان پر آنسو گیس کی شیلنگ بھی کرتے ہیں، ان کی بات بھی نہیں سنتے، ان پر ٹیکسز اور زیادہ لگاتے ہیں اور ان کے لیے زندگی کو مزید تنگ کرتے ہیں، اور پھر انصاف نام کی کوئی چیز ان کے لیے اویلیبل نہیں ہے۔ یہ صرف پاکستان میں ہو سکتا ہے، مہذب ملکوں میں ایسا نہیں ہوتا۔ بہرحال میاں نواز شریف کا آئیڈیا ہمیشہ ہی بہت اچھا رہتا ہے، انہیں وقت سے پہلے پتہ لگ جاتا ہے کہ اب وقت برا آ گیا ہے، لہٰذا نکل لو پاکستان سے۔ تو نواز شریف ایک مرتبہ پھر اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے پاکستان سے فرار ہو گئے ہیں۔ وہاں اوورسیز پاکستانیوں نے بہترین نعرے بازی کے ساتھ میاں صاحب کا استقبال کیا، اور ان سب کا جو سب سے فیوریٹ نعرہ تھا، جو سب سے زیادہ میں نے سنا، وہ یہ تھا کہ مریم کے پاپا چور ہیں۔ یہ نعرہ سب سے زیادہ اوورسیز پاکستانیوں نے لگایا، آپ ریکارڈ نکال کر دیکھ سکتے ہیں۔ بہرحال میاں صاحب نے اپنی قوت فیصلہ سے کام کیا اور فوری طور پر نکل گئے۔ میاں صاحب اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان کا دور ختم ہو چکا ہے۔ نواز شریف کو آئیڈیا ہے کہ اب اس نظام کے پاس عمران خان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے کے علاوہ اور کوئی رستہ نہیں ہے۔ جتنے راستے تھے سارے اپنا کر دیکھ لیے، اور اب خبریں کچھ ایسی آ رہی ہیں، مثال کے طور پر ARY پہ ٹکر چل رہے ہیں، میں نے سوشل میڈیا پہ دیکھے ہیں، یعنی حکومت کچھ اس طرح کے فیصلے کر رہی ہے، این ممکن ہے کہ حکومت چھوڑنے پر رضامند ہو جائے، حکومت اپنی گورنمنٹ ختم کر دے۔ وہ اس لیے کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ اداروں نے ان کو وہ سپورٹ نہیں دی جو سپورٹ انہیں بڑے بڑے معاملات میں ملنی چاہیے تھی، لیکن سپورٹ تو ملی نہیں۔ اب قاضی فائزی صاحب کو کیا کوئی اور عہدہ مل جائے گا؟ دیکھیں، قاضی صاحب کی شخصیت ایسی ہے، انہیں کچھ بھی مل جائے گا وہ لے لیں گے، اور وہ دوبارہ عہدے پر بیٹھنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ بڑے ذلیل ہونے والے ہیں قاضی صاحب۔ یہ دنیا کے جس جمہوری ملک میں جائیں گے، اگر پاکستانیوں کی ان پہ نظر پڑ گئی تو قاضی صاحب کی اچھی خاصی عزت افزائی ہوگی۔ میاں نواز شریف کو تو عزت افزائی کی عادت پڑ گئی ہے۔ قاضی صاحب جنہوں نے مصطفین کاظمی، جو ایک وکیل تھے، جنہوں نے قاضی صاحب پہ تھوڑی سی تنقید کی تھی سپریم کورٹ میں، ان کو اتنی مار پڑوائی کہ وہ لوگوں کو پہچان نہیں پا رہے، بیڑا غرق کر دیا پکڑ کے ایک وکیل کا۔ بہت زبردست طریقے سے قاضی صاحب نے ان کے اوپر ٹارچر کروایا۔ اب قاضی صاحب ایسا کچھ یورپ میں نہیں کر پائیں گے، جن ملکوں میں ڈیموکریسی ہے، جمہوریت ہے، وہاں پہ آپ یہ نہیں کر پائیں گے۔ لوگ آپ کے منہ پہ آ کے آپ کو آئینہ دکھائیں گے، آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے پاکستان میں کیا کیا ہے۔ بہرحال قاضی صاحب بہت ذلیل ہونے جا رہے ہیں، میں آپ کو یہ پہلے بتا دوں۔ اب الطاف حسین نے بھی نواز شریف کو تانے دینا شروع کر دیے ہیں۔ لندن آمد پر الطاف حسین کی جانب سے نواز شریف کو خوش آمدید کیا گیا اور کہا گیا کہ بہت بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ وزیر اعظم بننے کے لیے آپ کو فارم 47 پر جتوایا بھی گیا، مگر افسوس کہ ساری امیدیں زمیں بوس ہو گئیں اور آپ کو ایک مرتبہ پھر ملک چھوڑنا پڑا۔ ناظرین کرام، میں اسٹیبلشمنٹ کو مان گیا ہوں، اچھا خاصا 3 دفعہ کا وزیر اعظم تھا، اسے بونا بنا کے رکھ دیا۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے اگر کسی سیاستدان سے ٹکا کے بدلہ لیا ہے تو وہ نواز شریف ہے۔ یعنی نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کیا بغیر پبلک سپورٹ کے۔ چیلنج تو وہ کرے جو خود کلین ہو، جس نے کبھی کرپشن نہ کی ہو، بے ایمانی نہ کی ہو، منی لانڈرنگ نہ کی ہو، 2 نمبری نہ کی ہو، وہ بندہ چیلنج کرے تو اچھا بھی لگتا ہے۔ اب نواز شریف نے منہ اٹھا کے ہیرو بن کے اسٹیبلشمنٹ کو چیلنج کر دیا۔ اسٹیبلشمنٹ نے ایسا کمال بدلہ لیا نواز شریف سے کہ نواز شریف کی اوقات ہی ختم ہو گئی۔ یہاں لندن میں بچے انہیں روزانہ ذلیل کرتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، اور میاں صاحب آگے آگے بھاگ رہے ہوتے ہیں، جبکہ اگر اسٹیبلشمنٹ سے کسی نے بدلہ لیا ہے تو وہ آصف زرداری نے لیا ہے۔ زرداری صاحب سیانے ہیں، انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے بدلہ لیا ہے کہ سارا ملبہ ہی اسٹیبلشمنٹ پر گرا دیا۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اتنی بدنام کبھی نہیں تھی جتنا آصف زرداری نے کر دیا۔ تو اسٹیبلشمنٹ کی عزت آصف زرداری نے چھین لی ہے، اور میاں نواز شریف کی عزت ویسے ہی رل گئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ ملانے کے بعد۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ اس وقت حکومت ڈاما ڈول ہے، حکومت جو ہے وہ لرز رہی ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں خاص طور پر سپریم کورٹ سے بڑے بڑے فیصلے آنے والے ہیں، یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں۔ کل
جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے یہ ہفتہ بڑا ہی ہنگامہ خیز ہوگا، تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔